الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى ال سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلي عليه. انتخابی اصلاحات بل قانون بن گیا ہے, ساتھ میں حکومت نے ختم نبوت کی شک میں سے حلف نامے کا لفظ بھی حذف کر دیا ہے. اس کا مطلب ہے کہ الیکشن لڑنے کے خواہش مند افراد کو اب کاغذات نامزدگی میں ختم نبوت کا بیان حلفی جمع نہیں کرانا ہوگا, بلکہ وہ محض سادہ کاغذ پر اقرار نامے کے ذریعے ختم نبوت کا اعلان کرے گا. ظاہر ہے کہ بیان حلفی کی ایک قانونی اہمیت ہے, قانونی حیثیت ہے, اور بیان حلفی جمع نہ کرانے پر کوئی مسلمان مرد اور عورت اپنے مسلمان ہونے کا قانونی ثبوت نہیں دے سکتا, جبکہ آرٹیکل 62-63 کا بھی اس پر اطلاق نہیں ہو سکتا, اس کو کوئی سزا نہیں ہو سکے گی, کیونکہ اس نے حلف نامے نہیں دیا, اس میں قسمن حلفن تو کچھ کہا ہی نہیں. ختم نبوت جو ہر مسلمان کے ایمان کا حصہ, کوئی شخص اس وقت تک مسلمان نہیں ہوتا جب تک وہ آقا دو جہاں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی نہیں مانتا. وفاقی وزیر قانون نے اس انتہائی اہم اور سنجیدہ معاملے پر کیا کہا, آپ دیکھیے. نبوت کی اس کا قلم ہی ختم کر دیا, اب اس سے استغفر اللہ کوئی اس کا سوچا بھی نہیں جا سکتا. یہ آپ پرانا اور نیا اگزیکٹلی دا سیم ورڈ جو ختم نبوت کا پیراگراف ہے, کوئی چینج نہیں ہوا. تو یہ بالکل جو تنقید کی جا رہی ہے بڑی افسوسناک ہے. ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ یہ کر کیا رہے ہیں, کیا رہے ہیں, کیا کھیل کھیلا ہے انہوں نے. الفاظ میں تبدیلی نہیں ہے, اوپر جہاں پر حلف کا لفظ تھا وہ انہوں نے نکال دیا ہے, باقی نیچے الفاظ اس طرح ہے, یعنی اقرار نامہ رہ گیا ہے. آپ اتنی بڑی اور سنگین غلطی کا سوچ تو نہیں سکتے جناب زاہد حامد صاحب, لیکن آپ لوگوں نے اپنے قائد کے تحفظ کے لیے قانون سازی کر لی ہے, ختم نبوت کے حلف نامے کو بدل دیا, اور عوام میں شدید غم و غصہ پایا جاتا ہے. آئین اور قانون کی باریکیوں کو سمجھنے والوں کے نزدیک بھی نون لیگ نے اپنی ریاست کے لیے ریاست کی اساس تک کو نہیں چھوڑا, اور خود کو بدلنے کی بجائے دو قومی نظریہ, قرارداد مقاصد اور 1973 کے آئین کی روح کو بدلنے کی ناپاک حرکت کر. علامہ خادم حسین رضوی صاحب سربراہ ہیں لبیک یا رسول اللہ تحریک کے, اور صبح سے یہ لوگ احتجاج کر رہے ہیں اس وقت پنجاب اسمبلی کے باہر, براہ راست ہمارے ساتھ ہیں. علامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا, آپ کا کیا کہنا ہے اس بارے میں؟ زاہد حامد صاحب کہہ رہے ہیں, وزیر قانون کہہ رہے ہیں ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے, الفاظ اسی طرح ہے, اور یہ چھپا رہے ہیں وہ کہ انہوں نے حلف کا لفظ ہی نکال دیا اس میں سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم, الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا خاتم النبیین. یہ وزیر قانون صاحب نہایت ہی غلط بیانی کر رہے ہیں, اگر انہوں نے تبدیلی نہیں کی تو ان کو لفظ حلف سے کیا تکلیف ہے, ان کو وضاحت کرنی چاہیے. اور آپ نے پہلے خود بیان فرمایا کہ جب حلف نہ ہو تو عدالتیں بھی کوئی سزا نہیں دے سکتی اور کسی کو پوچھ بھی نہیں سکتی, تو ہمارا یہ سوال ہے اور پوری ملت کا, پورے مسلمانوں کا یہ سوال ہے, ہزاروں کی تعداد میں یہاں بھی مسلمان بیٹھے ہیں, علماء بیٹھے ہیں, مشائخ بیٹھے ہیں, کہ کس کے کہنے پر ان کو تکلیف ہوئی ہے, وہ وضاحت کرے وزیر قانون, فی الفور کرے, اور اس کو واپس لینا پڑے گا, اور ہر صورت میں واپس لینا پڑے گا. پاکستان بنا ہی رسول اللہ کے دین کے لیے, حضور کی عزت کے لیے, حضور کی ختم نبوت کی حفاظت کے لیے. وہ کہہ رہے ہیں کہ الفاظ دیگر وہی ہیں, نیچے اسی طرح ہے, میں وہ ابھی سکرین پر دکھاؤں گا ابھی کہ کیا اصل حقیقت کیا ہے. انہوں نے وہی پڑھ کر سنا دیا کہ جی جو پہلے تھا اب بھی وہی الفاظ وہی ہیں. یعنی میں اس کا مفہوم بیان کر دوں کہ میں بطور مسلمان سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں, وہ سب الفاظ وہی ہیں. لیکن یہ دیکھیے آپ, یہ سب سے پہلے عائد ابب مینشن کینڈیڈیٹ, یعنی میں امیدوار جس کا نام اوپر ہے, ہیئر بائی ڈکلیئر آن اوتھ میں حلفیہ بیان کرتا ہوں کہ, پھر آگے تفصیلات ہے کہ میں آئین پاکستان کا وفادار رہوں گا جس میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں ہے, اور وہ صرف مسلمانوں کے لیے ہے, اور وہ اس میں ہے. اب انہوں نے جب کیا ہے تو یہ دیکھیے اوپر, اب نئے میں کیا لکھا ہے کہ ہیئر بائی ڈکلیئر دیٹ, میں صرف کہتا ہوں, بس میں صرف کہہ رہا ہوں, میں حلف نہیں لے رہا, میں اس چیز کا جس طرح قسم کھانی ہوتی ہے آپ کو دل سے اقرار کرنا ہوتا ہے, وہ نہیں ہے. یہ کتنی بڑی سازش ہے آپ کے نزدیک میں علامہ صاحب, اس کا کتنا نقصان ہو سکتا ہے؟ اس کا جناب پاکستان کا جن مقاصد کے لیے بنا ہے ان کا بالکل یہ نظریہ پاکستان سے بھی ہٹ گئے, اور اسلام کے ساتھ بھی انہوں نے بہت بڑی غداری کی. ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خود اپنی ختم نبوت پر کتنی بڑی گواہی دی. میرے آقا و مولا نے فرمایا کہ زمین کے اندر مٹی کے ذروں کی جتنی تعداد ہے
میں خود گواہی دیتا ہوں کہ میرے بعد کسی نبی نے نہیں آنا. اتنی بڑی گواہی کے بعد اور سب سے بڑی جنگ جو ہے وہ ختم نبوت کی خاطر لڑی گئی, جنگ یمامہ, اور اس کے اندر 1200 صحابہ شہید ہوئے جن میں 700 حافظ اور قاری تھے, اور صدیق اکبر نے پوری سلطنت جو ہے وہ ختم نبوت کی حفاظت کے لیے داؤ پر لگا دی. یہ کون ہوتے ہیں اور ان کو کس نے اختیار دیا ہے کہ ہمارے بڑوں کے بنائے ہوئے قانون کے اندر یہ وہ لفظ نکال کر اپنی طرف سے داخل کرے, یہ فی الفور واپس لے. جی, اور یہ معاملہ تو سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر خلیفہ اول سے لے کر اس وقت سے ہے, اور مسلمانوں نے ہمیشہ الحمدللہ, کیونکہ اس کی حفاظت تو خود اللہ تعالیٰ نے فرمانی ہے, لیکن مسلمانوں نے بھی ہمیشہ اس میں کردار ادا کیا ہے, یہ سازشیں ہمیشہ ہوتی رہی ہیں. اس لیے بڑا ضروری ہے کہ اس کو یہیں پر روک لیا جائے, اور یہ حلف کا لفظ دوبارہ لانا اس لیے بھی ضروری ہے کہ کوئی راستہ نہ رہ جائے, پھر کوئی سازش نہ ہو. جی بالکل ٹھیک ہے, اور ان کو بس لینا نہ پڑے گا جو تبدیلی کی ہے, ورنہ جو ہے وہ بہت بڑا راست اقدام ہوگا جس کی یہ تاب نہیں لا سکیں گے انشاءاللہ. اچھا, ابھی آپ کا کیا لاحمل ہے؟ ابھی آپ صبح سے یہاں پر بیٹھے ہیں, احتجاج کر رہے ہیں, حکومت میں سے کسی نے آپ سے رابطہ کیا؟ آئندہ کا آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ کیونکہ کہا جا رہا ہے کہ 6 تاریخ کو 30 جماعتیں ہیں, مذہبی جماعتیں, جنہوں نے احتجاج کا اعلان کر دیا ہے. نہیں, ہم تو ابھی بیٹھے ہیں اور انشاءاللہ ابھی جاری ہے ہمارا دھرنا. قائدین جو فیصلہ کریں گے اس کے بعد فیصلہ ہوگا. جمعے کو ملک گیر اعلان جو ہے وہ احتجاج کا کیا گیا ہے, اور تاریخ لبیک یا رسول اللہ کے زیر اہتمام حضرت داتا صاحب سے لے کر پنجاب اسمبلی تک جو ہے وہ مارچ ہوگا, اور اس کے بعد پھر آئندہ کا لائے عمل کا اعلان کیا جائے گا. یہ جو مذہبی جماعتیں احتجاج کا اعلان کر رہی ہیں, یہ اسمبلی میں بیٹھے ادھر کیوں نہیں بولے یہ؟ ہاں جی, یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اور یہ جی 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 فرمائیے. جی, 120 حلقے کے اندر یہ کچھ جو ہے وہ اس کے ساتھ کھڑے تھے, 3 جماعتیں جو ہے وہ جمعیت علماء پاکستان بھی ان کے ساتھ کھڑی تھی, اور فضل الرحمان بھی ان کے ساتھ کھڑا تھا, ساجد میر بھی کھڑا تھا. تو اس وقت ان کو ناموس رسالت یاد نہیں آیا لبیک یا رسول اللہ کے مقابلے میں انہوں نے جنہوں نے ممتاز قادری کو تختہ دار پر لٹکایا, ان کے اندر ان کو ناموس رسالت نظر آیا. آج پھر یہ دکانداری چمکانے کے لیے کہہ رہے ہیں ہم یہ کریں گے, وہاں گونگے شیطان بن کر اسمبلیوں میں بیٹھے رہے. اچھا, اب یہ بھی کہا جا رہا ہے, یہ دوبارہ سے یہ باویلا جس طرح پہلے کیا جاتا ہے, کوئی مسلمان سوچ بھی نہیں سکتا کہ جی ختم نبوت پر یقین نہیں رکھے گا تو اس سے کوئی اتنا فرق نہیں پڑتا. ایک یہ بھی سوچ ہے کہ جی حلف رکھیں یا اقرارنامہ, اس سے تو فرق نہیں پڑتا, اس کی کیا ضرورت ہے؟ جناب قبلہ, یہ تو سوچنے کی تو اور بات ہے. آپ کو پتہ ہے 1953 کی تاریخ کے اندر 10,000 مسلمان شہید کر دیے گئے تھے اس نام پر, اور آپ کو پتہ ہے 1974 میں کتنی قربانیاں ہوئی. یہ جھوٹ بولتے ہیں, یہ ایجنٹی کر کے پھر اوپر سے کہتے ہیں نہیں نہیں ہم تو اندر سے بڑے پکے مسلمان ہیں. مسلمان ہوتے تو حلف کا لفظ کیا تکلیف, آپ خود بتائیں. پوری امت ان سے سوال پوچھ رہی ہے کہ کیا تکلیف تھی, کیا مجبوری تھی یہ حلف کا لفظ اڑانے کی, وہ ہمیں بتائیں نا یہ زائد آمد آ کر. جی, اصل میں ایک یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ اس لیے انہوں نے اڑا دیا کہ 62 میں آپ نے بھی کہنا ہے کہ میں گناہ کبیرہ نہیں کرتا, تو کل کو اس سے بچنے کے لیے انہوں نے کہ کل کو 62-63 میں ان کو نااہل نہ کیا جا سکے, اس لیے انہوں نے حلف کا لفظ نکالا, اور اس کی وجہ سے وہ نکالنے کی وجہ سے نیچے ختم نبوت کی بھی بات آ رہی تھی, اس میں سے بھی چکے حلف کا لفظ اوپر سے گیا تو اس میں سے بھی نکل گیا. اب یہ ان سے اگر تو سازش نہیں ہے تو پھر بہت سنگین غلطی تو ہے, ان کو یہ ہر صورت واپس لینی چاہیے. آپ کیا امید کر رہے ہیں کہ ایسا کریں گے؟ کیونکہ ابھی زاہد حامد صاحب نے اس طرف کوئی دھیان ہی نہیں دیا, انہوں نے بس آ کے کہہ دیا نہیں الفاظ وہی ہیں اور حلف کا کوئی ذکر تک نہیں کیا انہوں نے. یہ ملک کے بھی غدار ہیں اور اسلام کے بھی غدار ہیں, ان کے مقاصد بڑے ہی خطرناک ہیں, اور یہ 100 بندوں مودی کو بغیر ویزے کے اپنے گھر لے کر گیا. بتائیں نا, مودی تو مسلمانوں کا بہت بڑا قاتل ہے, اور پھر امریکی جاسوس سے مری میں اس نے ملاقات کی, پھر ہندوؤں کے مندر کے اندر جا کر یہ کہنے لگا یہ عارضی لکیر ہے. آپ مجھے بتائیں یہ نظریہ پاکستان کے عارضی لکیر ہے, لاکھوں قربانیاں ہوئیں اور 70,000 مسلمانوں کی بچیاں تو وہ ہیں جو ہندو سکھ اٹھا کر لے گئے. یہ عارضی لکیر تھی جس کے لیے لاکھوں قربانیاں دی گئیں, ہمارے بزرگوں نے ایک صدی جو ہے یہ آزادی کے لیے لگائی. تو یہ کہتا ہے جا کر کہ یہ مختلف مذاہب یہ بھی اللہ کی جو ہے نعمت ہیں, جس طرح پھول ہوتے ہیں. تو اس نے تو 1,24,000
ہزار انبیاء اور رسل کے آنے کی جو ہے وہ مقصد بھی اس نے اڑا دیا کہ پھر حضور کی تشریف آوری کا مقصد کیا ہے؟ کہ اگر یہ کفر بھی اللہ کی نعمت ہے مجھے یہ بتائیں. اچھا یہ بتا دیں علامہ صاحب کہ ابھی تک کسی نے آپ سے رابطہ نہیں کیا, کوئی مذاکرات کے لیے نہیں آ رہا کہ آپ سے کوئی بات کریں کہ ہاں جی ہم دوبارہ لا رہے ہیں؟ یہ بدماش بنے ہوئے ہیں, یہ پاکستان کو اپنی جاگیر سمجھتے ہیں, اور انشاءاللہ ان کو اب یہ نظر آئے گا کہ حضور کے غلام جاگ پڑے ہیں یا کسی کی جاگیر نہیں ہے. ہمارے بزرگوں نے پاکستان صرف اسلام کے لیے بنایا. نہیں, اور میں آپ کو یقین دلاتا ہوں اگر انہوں نے یہ حلف کا لفظ دوبارہ نہیں اس میں شامل کیا, اگر یہ ان کی سنگین غلطی یا سازش ہے, یہ اس سے پیچھے نہیں ہٹے, تو ہم بھی آپ کے ساتھ سڑکوں پر ہوں گے, ہم بھی شدید احتجاج کریں گے, ہم بھی اس پر آواز اٹھا رہے ہیں, کیونکہ اس پر تو کوئی رسول اللہ جی اس پر تو کوئی دو رائے ہو نہیں سکتی کسی مسلمان کی. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو اب یہ آپ ذرا بتا دیں سب کو, ان کو بھی سمجھا دیں حکومت کو کہ کیوں یہ ختم نبوت اتنا اہم ہے ہمارے لیے, یہ ہمارا ایمان کا حصہ کیوں ہے, اس کی یہ بنیاد کیوں ہے ہمارے لیے؟ کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر بھی فرمایا اور خود رسول اللہ نے فرمایا انا خاتم النبیین لا نبی بعدی, اور اس کے بہت زیادہ قربانیاں, اور پیر میر علی شاہ صاحب تک سیدنا صدیق اکبر سے لے کر اس کے اندر امت نے ایک لمحے کے لیے بھی مداہنت نہیں کی. حضرت پیر میر علی شاہ صاحب کو بھی لوگوں نے کہا تھا کہ انگریز آپ کو مروا دیں گے اور انگریزوں کا یہ لگا ہوا پودا ہے, آپ کس لیے جا رہے ہیں؟ اور آپ نے فرمایا کہ مجھے لوگوں نے مخلصانہ مشورہ دیا, وہ اخلاص کا معنی ہی نہیں جانتے تھے. اور پیر صاحب نے بڑی تاریخی بات کہی, فرمایا ہم سے ایسی بےغیرت فقیری نہیں ہو سکتی کہ حضور کی ختم نبوت کا منکر لاہور میں للکارتا رہے اور میر علی شاہ گولڑے میں بیٹھا رہے, اور ہم سے بھی ایسی بےغیرت مولویت نہیں ہو سکتی کہ یہ جناب حلف نامہ تبدیل کرتے رہے اور ہم مسجدوں میں بیٹھے رہے, ہم میدان میں آ گئے, ان کو واپس لینا پڑے گا یہ سب کچھ. اور جذبہ کیسا ہے, آج بھی وہی جذبہ ہے مسلمانوں میں الحمدللہ ختم نبوت کے لیے؟ جی جناب, یہ تو گردنیں رکھے بیٹھے ہیں, یہ سارے گردن اشارہ کر رہے ہیں کہ ہماری گردنیں حضور کے لیے ہیں بالکل, اور یہ ان کو پتہ نہیں ہے مسلمان گناہگار کے لیے معافی ہے, غدار کے لیے معافی نہیں ہے. ہاں جی, اور ان کو پتہ ہے قیامت والے دن حضور ہی آئیں گے تو سب کی بات بنے گی بے شک. علامہ صاحب, کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ کچھ ایسے سازش عناصر ہیں جو کہتے ہیں کہ یہ حضور کی محبت یہاں سے نکال لیجیے, یہ سازشیں ہر کچھ عرصے بعد اٹھتی ہیں, یہ کہیں اسی کا حصہ تو نہیں ہے کہ ہم ہر کچھ عرصے بعد دیکھتے ہیں اور ٹیسٹ کرتے ہیں کہ کیا آج بھی مسلمانوں میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم محبت کا عشق کا وہی جذبہ ہے یا نہیں ہے؟ تو پھر تھوڑی سی شرارت کرتے ہیں جب وہ دیکھتے ہیں کہ نہیں آج بھی وہی جذبہ ہے, پھر پیچھے ہٹتے ہیں, ورنہ وہ کرتے رہتے ہیں شرارتیں, اور یہ اسی کا حصہ ہو کہیں سے. قبلہ وہ حصہ تو یہود و نصارہ کا ہنود کا ہے نا, اس نے مرزائیوں کو بہن بھائی کہا ہے, اس کو یہ سمجھ نہیں ہے کہ اگر مرزائی اس کے بہن بھائی ہیں تو ہم کیا لگتے ہیں اس کے؟ نہیں دیکھیں, ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جس طرح غیر مسلم ہیں ان سب کو حقوق حاصل ہیں, وہ غیر مسلم ہیں اسلامی ریاست میں وہ رہ سکتے ہیں, لیکن مسلمان کے لیے تو یہ شرط ہے, اس کو تو یہ کہنا پڑے گا کہ وہ کوئی مسلمان ہو ہی نہیں سکتا, اور اس پر سب کا اتفاق ہے آئین میں, اسی لیے یہ شکائی ہے کہ جب تک کوئی سرکار دو عالم کو آخری نبی نہیں مانتا وہ مسلمان نہیں ہو سکتا. اس کے لیے اب اس طرح کی دوبارہ چھیڑ چھاڑ یہ کیوں اس طرح کرتے ہیں ہر کچھ عرصے بعد؟ یہ کیا بین الاقوامی ایجنڈا بھی ہوتا ہے, باہر سے بھی یہ سازش ہوتی ہے؟ جی بالکل ہوتی ہے, اور یہ بالکل بیکار لوگ ہیں, اور مسلمان تو وہ ہوتا ہے جو کہے ستم کرے دھرا ہنر آزمائے, تو تیر آزما ہم جگر آزمائے. مسلمان تو ان چیزوں کو خاطر میں ہی نہیں لاتا کہ اگر کوئی دنیا کا مفاد ہو تو وہ اللہ رسول سے بے وفائی کر دے یا اپنے دین کے ساتھ غداری کر لے, ان کو پتہ ہی نہیں ہے. انہوں نے صرف بس مسلمانوں کے گھر پیدا ہوئے, اور جو کفر ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ ختم نبوت کا انکار جو ہے یہ کہاں لے, وہ تو مسلمان رہ ہی نہیں سکتا, اور مسلمانوں کا بنیاد ہی جو ہے وہ تباہ و برباد ہو جائے گی. اس کے بعد کیا رہ جاتا ہے جو آدمی کہا جی میں حضور کو آخری نبی نہیں مانتا؟ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پاک سے اس بارے میں کیا ہمیں ملتا ہے کہ کتنا اہم ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم, جس نے فرمایا لا نبی بعدی؟ جی میں نے آگے پہلے بتایا نا کہ حضور نے اتنی بڑی گواہی دی, تو یہ صرف لاہور کی مٹی کے ذرے جو ہے ان کی تعداد کوئی نہیں گن سکتا قیامت تک, تو پوری دنیا کے مٹی کے ذروں کے تعداد کے برابر حضور نے فرمایا کہ میں گواہی دیتا ہوں کہ میرے بعد کسی نبی نے نہیں آنا, اور اس پر صحابہ کا اجماع امت ہے کسی ایک. جی قرآن مجید کے حوالے سے بھی فرمائیے. جی
جی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین وکان اللہ بکل شیء علیما. جو معنی حضور نے خود بیان کیا وہی معنی قیامت تک ہے. پھر جو معنی صحابہ نے سمجھا اور ائمہ اسلام نے سمجھا, مسلم نے سمجھا, محدثین نے سمجھا اور قیامت تک صوفیاء نے جو معنی سمجھا وہی ہوگا. ایک زندیق اٹھ کر اس کا کوئی ذلی معنی کرے, کوئی بروزی معنی کرے. اعلیٰ حضرت بریلوی نے یہ لکھا ہے فتاوی رضویہ میں کہ مرزے کے جتنے اقوال ہیں اس جی مسئلے میں وہ انجس الابوال ہیں. جی ہاں جی. اور اس کا اصل ترجمہ شاب جی جی اس کا اصل ترجمہ فرمائیے گا اس آیت کا. کس کا جی؟ جی یہ جو آیا تھا ابھی آپ نے پڑھا اللہ ما کان محمد جی جی ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمہارے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے لیکن وہ آخری نبی ہیں. ولکن رسول اللہ, اللہ کے رسول ہیں اور حضور آخری نبی ہیں. خاتم کا معنی پھر حضور نے خود کیا. اب خاتم کا معنی جب حضور نے متعین کر دیا تو کوئی دجال قیامت تک نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے متعین کردہ معنی کے اندر کوئی لا الہ الا نہیں کر سکتا. وکان اللہ بکل شیء علیما اور اللہ رب العالمین ہر چیز کو جاننے والا ہی. بہت بہت شکریہ آپ کا علامہ خادم حسین رضوی صاحب, آپ نے وقت دیا احتجاج میں. اس ضعیفی کے باوجود اور معذور کے باوجود وہ موجود ہیں اور احتجاج کر رہے ہیں. والے جتنی بھی انتظامیہ ہیں حضور کے غلام ہیں سب کو میری طرف سے مبارکباد ہو کہ آپ نے یہ مسئلہ پوری دنیا میں اجاگر کرنے کے لیے ہمارا انٹرویو لیا اور مسلمانوں کا پیغام پہنچایا. اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی امان میں رکھے, ساری انتظامیہ کو برکت عطا فرمائے, عزت عطا. بہت شکریہ, بہت شکریہ علامہ صاحب.